السلام علیکم، آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں۔ یہ اسپیچ جنریشن گلو ہے۔ یہ گلو ہم نے ووکلی امپیئرڈ پیپلز کے لیے بنایا ہے جو کچھ بول نہیں سکتے۔ یہ ایک کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرے گا ووکلی امپیئرڈ پرسن کے درمیان اور ایک نارمل پرسن کے درمیان۔ اور یہ گلو آپ کو آپ کے پاکستان سائن لینگویج، کیونکہ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ پاکستان سائن لینگویج یوز کی جاتی ہے، تو پاکستان سائن لینگویج کو یہ جیسچرز ڈیٹیکٹ کرے گا پاکستان سائن لینگویج کے، اور اس کو پھر اسپیکر کے تھرو یہ اردو وائس کے اندر جنریٹ کرے گا۔ اردو وائس کے اندر اس کا آؤٹ پٹ آئے گا اردو لینگویج کے اندر۔ یہ فنگرز کے تھرو یہ بینڈ ہوتا ہے جوائنٹس کے تھرو، دین پھر یہ جو اورینٹیشن سینسر ہے یہ ہینڈ کی اورینٹیشن کو میجر کرتا ہے، دین یہاں پہ کنٹرولر لگایا ہے ہم نے، یہاں پہ پروسیسنگ ہوتی ہے، اور یہاں پہ ہم نے اسپیچ ماڈیول لگایا ہے جو اس پہ کنورٹ کرتا ہے اسپیچ آؤٹ پٹ، اور یہاں پہ پروڈیوس کرتا ہے اسپیکر کے اوپر۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اسٹچنگ، یہ سب میں نے خود کی ہے، اور اس کی جو ڈیزائننگ ہے وہ ہم سب نے مل کے کی ہے، اور یہ کاٹن یوز ہوا اور یہ رگزی، اس کی کاسٹ صرف 500 ہوئی ہے۔ ماں فردر میں یہی ہے کہ ہم اس کو اور کاسٹ کم کریں گے۔ ابھی یہ گلو میمز بیس ٹیکنالوجی پہ کام کرتا ہے جو کہ مائکرو الیکٹرو میکینیکل سسٹمز ہیں۔ ہم اس کو ان دا فیوچر نینو ٹیکنالوجی کی طرف شفٹ کریں گے، تو اس سے یہ ہوگا کہ اس گلو کا سائز منیچرائز ہوگا اور اس کی ایفیشنسی انکریز ہوئے گی، اس کے اندر جو رسپانس ٹائم ہے وہ انکریز ہوئے گا، اور یہ ایزیلی ویئربل ہوگا۔ تو اس میں ہم ایڈیشنل فیچرز بھی ایڈ کریں گے، فار ایگزامپل ہم اس کے اندر فار لیڈیز لیڈیز وائس ڈالیں گے، فار چلڈرن چلڈرن وائس ڈالیں گے، اینڈ فار ایجڈ پیپل ایجڈ وائسز ڈالیں گے۔ سات پروجیکٹس میں سے پورے کراچی سے ہم نے فرسٹ پرائز جیتا، اینڈ ناؤ وی آر آفیشلی گیکس۔